السلام علیکم سر، سر یہ بلاول چورنگی سے یہ کار والے شری جناح کی طرف جا رہے تھے، کافی سپیڈ میں تھے کہ یہ بلاک کو بھی لگے ہیں، بلاک بھی آگے پیچھے ہو گئے ہیں، سارے بلاک بھی گر گئے، اور یہ گلٹیاں کھاتی ہوئی جو گاڑی ہے یہ اس کا انجن پڑا ہوا ہے، یہ اس کا انجن پڑا ہوا ہے گاڑی کا، جواب دے رہے ہیں کلر کا۔